حضور آگے عرض یہ ہے جی، وہ انسان جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منکر تھے اور اب بھی ہیں، ان کا کیا انجام ہوگا؟ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے انجام ان کا جی. مختلف لوگوں کی منکار کی وجوہات مختلف ہیں، بعض کو صحیح اسلام پہنچتا ہی نہیں جی. اور غلط طریقے پر اسلام پہنچایا جاتا ہے، اسلام کے دشمن بعض دفعہ غلط باتیں اسلام کی طرف منسوب کر کے ان کو بچا دیتے ہیں، تو وہ کس طرح مانیں گے؟ تو یہ فیصلہ اللہ کرے گا، آپ نے اور میں نے نہیں کرنا. جزاک اللہ حضور، اگر اجازت ہو تو. اجازت ہے حضور، انت مجاز. جزاک اللہ.